मेरे अजीजों, आप सब जानते हैं कि गुज़श्ता महीने डेढ़ से और उससे कबल कुछ महीनों से ना सिर्फ मणिपुर इंडिया में बल्कि पाकिस्तान के अंदर जड़ांवाला में जो हुआ और तकरीबन गुज़श्ता 20-25 सालों से जो ग्रेजुअल इस्लामाइजेशन है उसके नतीजे में और जो हिंदुत्व है इंडिया के अंदर उसके नतीजे में जो एथनिक और जो रिलीजियस इंतहा पसंदी है उसने बहुत सारे लोगों को ट्रॉमा के अंदर डाल दिया है। हम सब जो यहां बैठे हैं वीडियोस देखकर हमें ट्रॉमा में चले जाते हैं। आप अंदाजा करें जिन लोगों पर बीतती होगी उनके साथ क्या होता होगा। इसके जवाब में पूरी दुनिया के अंदर ऑब्वियसली मसीहियों ने भी, पाकिस्तान के अंदर भी, पाकिस्तान से बाहर भी, यहां पर भी एवरीबडी रेज देयर वॉइस, देयर कंसर्न। और बहुत सारे लोग इन मुल्कों के अंदर रहते हुए मिसालें देते हैं कि जी हिजरत करनी चाहिए, यहां से निकलना चाहिए, जिसको मौका मिलता है निकल जाए और अपने आप को बचाए। जो लोग हम यहां बैठे हैं, लोग आपको भी अप्रोच करते होंगे और आपसे भी बात करते होंगे। मतलब वी हैव एवरीवन्स कंसर्न कि जी क्या किया जाए। कोई कहता है जी ब्लास्फेमी लॉ को उसको रिपील होना चाहिए, कोई कहते हैं जी कि इसके अंदर मसीहियों को वीजे मिलने चाहिए, कोई कहते हैं जी बॉर्डर की तरफ चले जाएं। मतलब जिसकी जितनी अप्रोच है, समझ है, दे ट्राई टू रिस्पॉन्ड टू दैट। लेकिन पहली चीज बीइंग अ क्रिश्चियन होते हुए जो हम सबको समझनी चाहिए, कुछ मजाहिब हैं जिनके मार्क्स होते हैं। मार्क्स में जो उनकी आइडेंटिटी होती है, जिससे लोग उस मजहब को या उसके मानने वालों को पहचानते हैं कि इसकी बुनियाद कहां पर है। जहां तक मसीहत की बात है, क्रिश्चियनिटी की बात है, हम सबको पता है जो बर्थ मार्क है क्रिश्चियनिटी का, दैट इज नॉट विक्ट्री, दैट इज नॉट वायलेंस एंड दैट इज नॉट अ प्रोटेस्ट। जो बर्थ मार्क है क्रिश्चियनिटी का वो है सफरिंग, दुख, मसलूबियत और मुसीबतें। खुदावंद यीशु मसीह जिसके पैरोकार पूरी दुनिया में मसीह कहलाते हैं, सफरिंग इज द बर्थ मार्क एंड क्रूसिफिक्शन इज द कल्मिनेशन ऑफ क्रिश्चियनिटी। इंसान होते हुए ज़ाहिर है कि हम सब दुखों में, मुसीबतों, परेशानियों में से गुजरते हैं और उन बहन भाइयों को जो बाय फेथ सताए जा रहे हैं हम उनके लिए दुआ भी करते हैं। सो बहुत सारे लोग हैं, जैसे मैंने बताया, कि हर एक का अपना रिस्पॉन्ड होता है। आइए आज की शाम हम खुदा के कलाम में से देखते हैं कि खुदा का कलाम हमारी रहनुमाई कैसे करता है और कौन सा ऐसा स्क्रिप्चर है, रेफरेंस है, ऑल्दो इट्स फुल विद दैट। लेकिन आज की शाम के लिए जो मैंने पिक किया है जी, दैट इज Psalm 46। और हम सब इसे बड़ा गाते हैं, बड़े जोशो खरोश से गाते हैं और अपने ईमान का इजहार भी करते हैं। और आप सबको ये जबूर आता है। इसको अगर हम ट्रेडिशनल ट्यून में गाएं तो लेट्स सिंग ऑल टुगेदर। एक लाइन गाएंगे सिर्फ, क्या है जी, रब साडा जोर है ते नाले साडी है पनाह। So let's sing all together. रब साडा जोर है ते नाले साडी है पनाह। रब साडा जोर है ते नाले साडी है पनाह। दे मददो, दे मदद ओ सख्तियां विच जेड़ा साडा है खुदा। दे मदद ओ सख्तियां विच जेड़ा साडा है खुदा। और आपने देखा होगा पाकिस्तान में भी, यूके में भी और अमेरिका में भी, जहां जहां पर जिन जिन लोगों ने प्रोटेस्ट किया है उनके लबों पर कोई और गीत नहीं थे। क्या थे? जबूर गाए उन्होंने। दुखां दे वेले यहोवा तेरी सुने दुआ, रब साडा जोर है और खुदावंद नू उड़ीकदी रहे आराम नाल मेरी जान। मतलब वो मज़ामीर, वो लैंग्वेज, वो लफ्ज जो खुदा के रूह ने अपने कलाम के वसीले कलीसिया को दिए हैं, उन्हीं लफ्जों के जरिए से आलमगीर सतह पर कलीसिया ने खुदा के सामने आहुजारी की। और ये जो पैटर्न है ये बाइबल मुकद्दस का। ज़बूर 46 जिसका जो हमने गाया, जो पढ़ते भी हैं हम, इसका बैकग्राउंड क्या है? कोई भी साम, कोई भी स्क्रिप्चर जो है उसके पीछे उसका कॉन्टेक्स्ट है। देयर इज नो टेक्स्ट विदाउट कॉन्टेक्स्ट। कोई ऐसा रेफरेंस नहीं जिसके पीछे कोई ना कोई कहानी, कोई ना कोई वाकया ना मौजूद हो जो कि प्रेज और प्रोटेस्ट के वसीले से सामने आता है। ज़बूर 46 की स्टोरी क्या है? नंबर 1, अब इसका सरनामा पढ़ें तो आप देखेंगे यहां पर लिखा है मीर मुगन्नी के लिए बनी कौरा का मजमूर। सो फर्स्ट ऑफ ऑल दिस इज अ लिटर्जिकल साम
جو کہ یہودی ہیکل جو تھی یا جو ٹیمپل تھا سولomon کا, اس ٹیمپل میں یہ ان کی صبح اور شام اور ویکلی اور اینول لٹرجیکل پریئر جو ہوتی تھی اس کا یہ کیا تھا, حصہ تھا. کوئی بھی ایسا زبور جس پر لکھا ہے میر مغنی کے لیے, اس کا مطلب یہ ہے کہ دیٹ واز گیون ٹو دا choir لیڈر, choir ماسٹر آف دا سولomon ٹیمپل, جس کو وہ مخصوص حالات میں گایا کرتے تھے, جو لیویٹیکل گروپ تھا, جو choir تھی چرچ کی, اس کے ساتھ مل کر. دوسرے نمبر پر اس کا جو رائٹر ہے وہ داؤد نہیں ہے, وہ بنی کورہ ہے. اور بنی کورہ کے متعلق میں آپ کو بتا چکا ہوں, آلدو کورہ نے موسیٰ اور ہارون کی کہانت کے خلاف بغاوت کر دی تھی, اس کے باوجود جب زمین پھٹی اور اس کے گھرانے کو کھا گئی, اور جو 250 لوگوں نے موسیٰ اور ہارون کی لیڈرشپ کے خلاف بغاوت کر کے پارٹی بازی شروع کی تھی, انہی کے بخور دانوں میں سے آگ نکلی اور ان کو کیا کر گئی, کھا گئی. یہ جو شعر ہے نا کہ اس گھر کو آگ لگ گئی اسی گھر کے چراغ سے, یہ کہانی, یہ شعر کا کانسیپٹ آپ کو اس کے پیچھے نظر آئے گا کہ جس بخوردان کو لے کر وہ عہدہ چاہتے تھے, they want to go up on the ladder. میں اور جب راجر نے مجھے پرسوں پک کیا ایئرپورٹ سے, میری میٹنگ تھی ایک پادری صاحب کے ساتھ, اور ہم ان سے پوچھ رہے تھے کہ جی وہ جو آپ کا جو اسسٹنٹ تھا اس کا کیا بنا, کیونکہ وہ ہمارے ساتھ یہاں پر بھی آیا ہے اور ہمارے بچے اس کے ساتھ کام کرتے رہے ہیں گٹار کے وسیلے سے. انہوں نے مجھے بتایا جی کہ he left our church. میں نے کہا جی کیوں, کیا ہوا ہے؟ کہنے لگا جی کیونکہ جو ہمارے چرچ کا سسٹم ہے اس کے اندر ایوری تھنگ ہیز اے پروسیس, ایوری تھنگ ہیز اے کمیٹی, ایوری تھنگ ہیز این اپروول. اور جو آج کی نوجوان نسل ہے یا جو ینگسٹر ہیں, ینگ اڈلٹ ہیں, دے ڈونٹ ہیو پیشنس, نمبر 1. نمبر 2, they want leadership or top on the ladder without any sacrifice and commitment. چونکہ پیچھے سیکریفائس نہیں ہے, کمٹمنٹ نہیں ہے, پیشنس نہیں ہے, وہ جلدی جلدی جس طرح سے سوائپ کر کے سوشل میڈیا پہ راتوں رات لائک خریدے جاتے ہیں یا فالوور خریدے جاتے ہیں, they want to go up in the ladder without a commitment and patience. So that's why he disappointed from our church and he left. So بنی کورہ کا زبور ہے یہ, زبور 84 ہم گاتے ہیں, that is also Psalms of Korah. علاموت کے سر پر, this is interesting, علاموت کا سر کیا ہے؟ اسکالرس اس بارے میں ویرڈ ہیں. مثلا جو چارلز اسپرجن تھے, امریکہ کے اندر بہت بڑے ایک پریچر گزرے ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ جو علاموت ہے, العلاموت جسے کہا گیا ہے, this is a high pitch sound for women voices اور young boys choir, جن کی آوازیں جو ہیں وہ ہائی پچ پہ چلی جاتی ہیں, سپرینوس جو گاتے ہیں. جبکہ ایک اور اسکالر کا یہ کہنا ہے جی کہ یہ جو علامات کے سر پر اس زبور کو گایا گیا ہے, that is also representing to a string instrument جس کی آواز اور پچ بہت زیادہ ہائی ہوتی ہے. سو آپ نے دیکھا جس کا جو کانٹیکسٹ ہے وہ کیا ہے کہ یہ ہیکل کے اندر لتوریائی عبادت کا حصہ تھا جو کاہنوں اور لاویوں کے گروپ کے ساتھ گایا جاتا تھا, اور اس کا جو ٹائٹل دیا گیا ہے یہ ایک گیت ہے. لیکن یہ گیت جو ہے اس کے پیچھے جو کہانی ہے, خدا ہماری پناہ اور ہماری کیا ہے, قوت ہے. مارٹن لوتھر کا بڑا مشہور ایک گیت ہے, گاڈ از آور اسٹرانگ ہولڈ, جو کہ جرمن میں ٹرانسلیشن ہوا اور میوزک اس کا آج بھی بڑی دنیا میں بڑے طریقے سے گایا جاتا ہے. خدا ہماری پناہ اور قوت ہے, مصیبت میں مستعد مددگار. یہ خدا کے بارے میں یہ پروکلمیشن کی وجہ کیا بنی؟ آئیے اس زبور کے بارے میں جو بیک گراؤنڈ ہے اس کو تھوڑی دیر کے لیے دیکھتے ہیں کہ آج انڈیا اور پاکستان یا پوری دنیا میں جہاں جہاں کلیسیا دکھ سہ رہی ہے کسی بھی حوالے سے, اس دکھ اور مصیبت کا جب وہ سامنا کرتے ہیں, what is the fitting response, اور ہمارے لیے اگزامپل کیا ہے؟ 2 Kings چیپٹر 18, سلاطین کی دوسری کتاب اور اس کا 18واں باب. تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں آپ کو بتا دوں کہ اس کے پیچھے کیا ہوا. ہم سب جانتے ہیں کہ داؤد بادشاہ نے جب 12 قبیلوں کو اکٹھا کیا تو خدا نے اس کی سلطنت کو بلیس کیا, اور 12 کے 12 قبیلے 40 سال تک داؤد کی لیڈرشپ کے نیچے کیا رہے, اکٹھے رہے. اس سے پہلے, داؤد سے پہلے ساؤل جب پہلا بادشاہ بنا تو ساؤل بھی 40 سال تک یونائٹڈ کنگڈم آف اسرائیل 12 قبیلوں کی جو سلطنت تھی اس کا کیا رہا, بادشاہ رہا. اس نے بھی خدا کی نافرمانی کی اور خدا نے اسے کیا کر دیا, ریموو کر دیا. اور خدا نے کہا جی جو میرے دل کے موافق مجھے مل گیا ہے, میں داؤد کو نیا بادشاہ, اس کے گھرانے کو کیا کروں گا, بادشاہ بناؤں گا. لیکن داؤد کے مرنے کے بعد جب اس کا بیٹا سلیمان بادشاہ بنا
تو سلیمان بھی 40 سال تک بادشاہ رہا، لیکن سلیمان اپنی ساری حکمت، اپنی ساری دانائی، اپنی ساری شان و شوکت کے باوجود کلام میں لکھا ہے چونکہ اس نے ارد گرد کی قوموں میں مکس میرجز کی، اور لکھا ہے اس کی بیویوں نے اس کے دل کو خدا سے کیا کر دیا؟ دور کر دیا۔ الٹیمیٹلی خدا نے کہا کہ میں داؤد کی وجہ سے سلیمان کے زمانے میں تو سلطنت تقسیم نہیں کروں گا، لیکن سلیمان کے بعد میں اس سلطنت کو کیا کر دوں گا؟ 2 حصوں میں تقسیم کر دوں گا۔ اور خدا نے یہی کیا۔ نافرمانی کے نتیجے میں 10 قبیلے ایک طرف ہو گئے اور 2 قبیلے، جوڈا کا قبیلہ اور بنیامین بنجمن کا قبیلہ، یہ دونوں یہودی سلطنت کے طور پر کھڑے رہے، جس کا دارالخلافہ یروشلم بنا۔ فرق کیا ہے دونوں کنگڈمز کے اندر؟ فرق یہ ہے جو 10 قبیلوں کی سلطنت تھی اس میں مختلف گھرانوں کے لوگ بادشاہ بنتے رہے اور ہٹتے رہے، جبکہ جو جوڈا کا قبیلہ تھا، جو یہودیوں کی سلطنت تھی، جو یروشلم جس کا دارالخلافہ کیپٹل تھا، اس کے اندر ایک ہی گھرانے کی، ایک ہی لینیج کی حکومت رہی، اور وہ کس کی تھی؟ داؤد کے گھرانے کی۔ ٹھیک ہے، دس از اے میجر ڈفرنس دونوں کے درمیان، ایک طرف مکس اور دوسری طرف پیورٹی، ایک طرف سامریا اور دوسری طرف یروشلم، یہ دونوں کے دونوں مختلف حصوں میں تقسیم ہوتے رہے جی۔ الٹیمیٹلی ہم دیکھتے ہیں جی، داؤد کی نسل میں سے تقریباً کوئی 5واں یا 6واں بادشاہ تھا جس کا نام تھا حزقیہ۔ حزقیہ بادشاہ جو تھا، آلدو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ داؤد کی نسل سی تو ان میں گناہ نہیں تھا، ان میں بدی نہیں تھی، یا ان میں خدا کی نافرمانی نہیں تھی۔ داؤد کی نسل میں بھی جو بادشاہ بنے ان میں بھی بڑے بڑے ایسے بادشاہ ابھرے جنہوں نے مکمل طور پر بت پرستی کو ہوا دی اور خدا کے مذبح، خدا کی بارگاہوں اور ہیکل کے اندر بت پرستی کو انہوں نے سر عام کر دیا۔ خدا ان کو بھی سزا دیتا تھا، لیکن حزقیہ ایک ایسا شخص تھا جی، اگر آپ اس کا تعارف پڑھیں گے اس نے کیا کیا، 18ویں باب کی اگر آپ پہلی دوسری آیت پڑھیں گے تو لکھا ہے کہ شاہ اسرائیل، تو یہ 2 لفظ یاد رکھے گا، جہاں پر شاہ اسرائیل آئے گا یہ کون سی سلطنت ہے؟ 10 قبیلوں کی، ٹھیک ہے، اور جہاں پر شاہ یہودا آئے گا، جوڈا، وہ کس کی سلطنت ہے؟ وہ 2 گھرانوں کی، جس کا دارالخلافہ کہاں پر ہے؟ یروشلم میں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، شاہ یہودا آخز کا بیٹا حزقیہ کون سلطنت کرنے لگا جی؟ حزقیہ بادشاہ، ٹھیک ہے۔ اور جب وہ سلطنت کرنے لگا کتنے سال کا ہے جی؟ 25 سال کا ہے، ٹھیک ہے۔ اور کتنے برس حکومت کی اس نے؟ 29 سال تک وہ کیا رہا؟ بادشاہ رہا، ٹھیک ہے جی۔ کیا کیا اس نے؟ لکھا جی اس کی ماں کا نام ابھی تھا، جو ذکریہ، probably she was daughter of a priest, high priest. اور جو اس کے باپ داؤد نے کیا تھا، آپ نے دیکھا نا، اس کے کرنٹ لینیج کو نہیں، کس کے جا پر سیدھا بات ختم ہوئی ہے؟ داؤد پر۔ اس کا باپ یہ نہیں گنا گیا کہ اس کا باپ جو ہوسیہ تھا یا ایلا تھا یا فلاں تھا یا نہیں، ڈائریکٹ جہاں سے سلطنت کیا ہوئی ہے؟ شروع ہوئی ہے۔ جو اس کے باپ داؤد نے کیا تھا، اس نے ٹھیک اسی کے مطابق وہ کام کیا جو خداوند کی نظر میں کیا تھا؟ بھلا تھا۔ کس کی نظر میں؟ پڑوسیوں کی نگاہ میں نہیں، پبلک کی نگاہ میں نہیں، سوشل میڈیا کلچر کی نگاہ میں نہیں، ٹی وی اسکرین کی نگاہ میں نہیں، سوشل نارم کے تحت نہیں، کس کی نگاہ میں؟ جو خداوند کی نگاہ میں کیا تھا؟ بھلا تھا۔ not influenced by the culture, not influenced by the tradition کہ جی ساڈے اتنے تو انج ہی ہوندا ہے جی، یہاں تے انج ہی ہوندیا ویکھیا ہے جی، تسی نویں شاواں لے کے آ گئے، تسی یہ کرنا شروع ہو گئے جی، اسی تے انج ہی کردے رہے ہیں جی، یہ ہوتا رہا جی۔ نو دیٹس ناٹ اے کیس۔ کہتے جی ایک جنریشن کی بے وقوفی دوسری جنریشن کی پریکٹس اور تیسری جنریشن کا فیتھ بن جاتی ہے۔ سمجھ آئی نا کیا ہوا؟ ایک جنریشن کی کیا؟ بے وقوفی، دوسری جنریشن کی پریکٹس، اور تیسری نسل کا کیا بن جاتا ہے؟ وہ کسٹم بن گیا۔ مجھے کہانی یاد آ گئی ہے، وہ ایک مندر تھا اور وہاں پر جو تھا نا ایک گرو جی، جب وہ شام کو بیٹھتے تھے نا اپنا سرمن دینے کے لیے یا کلاس دینے کے لیے، تو ان کی بلی ایک بڑی پالتو تھی ان کے پاس۔ تو وہ بلی کیا کرتی تھی کہ جب بھی گرو جی آسن لگا کر بیٹھتے، شاگرد سارے بیٹھ جاتے، تو بلی جو تھی وہ کیا کرنا، گھومنا شروع ہو جاتی، اپنے مالک کے ارد گرد گھومنا شروع ہو جاتی۔ تو وہ جو سرمن تھا، وہ جو لیکچر ہوتا تھا، وہ ڈسٹرب ہوتا تھا۔ گرو جی نے کہا جی کہ بلی میری پالتو ہے، اب یہ گھومتی رہتی ہے، اس کو کیا کر دو، جب میں لیکچر دیا کروں تو اس کو جو میرے ساتھ والا پلر ہے اس کے ساتھ کیا کر دو، اس کو باندھ دیا کرو، تاکہ یہ لیکچر کو ڈسٹرب نہ کرے۔
अच्छा जी, वो गुरुजी की डेथ हो गई, थोड़े देर से बाद बिल्ली भी मर गई। अब जो नया गुरु आया उसने कहा जी प्रीवियस गुरु जो था वो जब लेक्चर दिया करता था तो वो क्या करता था, वो साथ में बिल्ली बांधा करता था, तो इसलिए लेक्चर तब तक कंप्लीट नहीं होगा जब तक साथ में बिल्ली ना बांधी जाए। ठीक है, तो नस्ल दर नस्ल जो भी नया गुरु आता वो ट्रेडिशन क्या बन गया कि जी जब तक बिल्ली नहीं बंधी जाएगी ना तब तक लेक्चर जो है वो शुरू नहीं होगा। सेम वे। तो क्या काम किया उसने जो किसकी निगाह में भला था? खुदावंद की नजर में भला था। उसने क्या किया? जो उसके पिछले आबाओ अजदाद थे, जिन लोगों ने हर ऊंचे पहाड़ के ऊपर बुत प्रस्ती शुरू करा रही थी। अब देखें यहां पर क्या लिखा है, मैं उर्दू में पढ़ने लगा हूं। लिखा है उसने ऊंचे मकामों को दूर कर दिया। उन्होंने कहा जी लोगों ने कहा जी एड्डी दूर यरूशलेम की जाना जे, तुम इंज करया करो घर मंजी ते बह कई तस्वीर ला के की कर लिया करो, दुआ कर लिया करो, की जान की लोड़ है, गुआंढ दे विच ढेरी बनी है उत्ते मत्था टेक आया करो, की उत्थे यरूशलेम की करन जाना है। उहदे नाल अगर खुदा इथों नहीं सुनेगा उहदे नाल ही बाबे दी ढेरी है लाल बेगी दी, उत्थे मत्था टेक आयो। बाबे तो नहीं तो दूजा कोई होर गुरु बैठा होगा, कोई किसी होर ढेरी होगी उत्थे कर रहा, तुहां काम ही करना ना, की लोड़ है दूर जान दी, है तो सारे इको जिहे ने, सारे दी की गल करते हैं। ठीक है, सो दिस काइंड ऑफ थिंग उसने क्या कर दिया? नंबर वन, ऊंचे मकामों को उसने क्या कर दिया? दूर कर दिया। और सतूनों को जो पिलर्स खड़े किए थे लोगों ने अपनी मर्जी से देवी देवता बनाकर, उनको भी उसने क्या कर दिया? तोड़ डाला। और ये सीरतें जो लकड़ी के बुत बनाए हुए थे लोगों ने, जिनके आगे जाकर माथा टेकते थे, जिनके आगे जाके ऑफरिंग करते रहे, हर किस्म की बुत प्रस्ती को, हर किस्म किसी भी किस्म की आइडोलेट्री जो थी उसको रिवाइवल किया हिजकिय्याह बादशाह ने। और सारी बुत प्रस्ती को, सारी गलत रस्मों को जो बाप दादा करते आ रहे उसको क्या कर दिया उसने खत्म कर दिया। ना सिर्फ ये, उसने पीतल के सांप को, ये हिजकिय्याह बादशाह ने किया। लोग कहते हैं ना पीतल का सांप किधर गया, वो जो मूसा ने खड़ा किया था, ठीक है ना, पीतल के सांप को जो मूसा ने बनाया था चकनाचूर कर दिया। क्यों? वंस अगेन वही बात आगे, बिल्ली बांधना शुरू हो गए थे। क्या हुआ? क्योंकि बनी इस्राएल उन दिनों तक उसके आगे क्या जलाते थे? बखूर जलाते थे। आप अंदाजा करें, मूसा के बनाए हुए पीतल के सांप का उन लोगों ने, पब्लिक ने यह हाल कर दिया था। अगर मूसा की कब्र लोगों को पता देते फिर वो क्या करते? So that's why people, common people, लोगों को हमेशा वो डिविएट होते हैं। They need something tangible, जिसको वो उसके सामने माथा टेक सके, उसके सामने जा सकें। तो हिजकिय्याह ने रिवाइव किया, वर्शिप रिन्यूअल लेकर आया वो, और उसने सारे बुत प्रस्ती को क्या कर दिया? दूर कर दिया जी। लिखे जी, और वो खुदावंद इस्राएल के खुदा पर क्या करता था? तवक्कल, ट्रस्ट, टोटल ब्लाइंड फेथ खुदा के ऊपर, किसी चीज की परवाह नहीं करता था। और ऐसा हुआ कि उसके बाद यहूदा के सब बादशाहों में से उसकी मानिंद एक ना हुआ, और ना उससे पहले कोई। क्या काम किया इस बंदे ने? ही रिन्यू द वर्शिप, ही रिन्यू गॉड्स प्रेजेंस, प्योरिटी, रिन्यूअल, बहाली लेकर आया। तो हर वो चीज जिसका ताल्लुक खुदा की प्रस्तश के साथ है, खुदा की प्रस्तश की बहाली के साथ है, खुदावंद उसमें खास दिलचस्पी लेता है जी, क्योंकि वो खुदावंद से लिपटा रहा। दैट्स अ पावरफुल एनालॉजी। जिसे कहता ना जफा मार के रखे, जान नहीं देता, जैसे याकूब ने किया था ना कुश्ती लड़ते हुए। उन्होंने कहा जी तब तक मैं जाने नहीं दूंगा जब तक मुझे तू बरकत नहीं देगा। लिखा लिपटा रहा, मतलब उसने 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 जफा मार के रखा खुदावंद, और उसकी पैरवी करने से बाज ना आया, बल्कि उसके हुक्मों को माना जिनको खुदावंद ने मूसा को दिया था। रिजल्ट क्या निकला? और खुदावंद क्या रहा? उसके साथ रहा। ये बड़ी दिलचस्प बात है जी। बड़े लोग कहते हैं जी खुदावंद जी फलाने पादरी ने बड़ा इस्तेमाल करना है, खुदावंद ने बड़े खादम ने इस्तेमाल करना है, ये वो करना है, ओ जी बड़ा कम हो रहा है, तो ये हो रहा है, तो वो हो रहा है, बड़ी दुनिया पीछे लगी है, भावें झूठो झूठ चताल ये बोलता है, भावें झूठ मारता है। बात क्या है? बात यह है कि हम तो खुदा के साथ होते हैं, या कोशिश करते हैं जी कि हम लोगों को नजर आए कि हम खुदा के साथ हैं। द क्वेश्चन इज, डज गॉड इज विद अस? क्या खुदा हमारे साथ है कि नहीं? हिजकिय्याह के बारे क्या लिखा है कि खुदावंद क्या था? उसके साथ रहा। और जहां कहीं वो गया, जहां कहीं कलाम का वाला था ना यशुआ के साथ, जहां जहां तेरे पैर का क्या टिकेगा,
میں وہ جگہ کامیابی سرفرازی کیا کروں گا وہ تجھے دوں گا. تو آپ دیکھتے ہیں یہاں پر کہ جہاں کہیں وہ گیا کامیاب ہو گیا. نہ صرف یہ اپنے دور کی سپر پاور نے بھی انہیں کل لیا, چیلنج کر دیا. مطلب اتنا اسٹرانگ فیتھ, ایک چھوٹی سی 2 قبیلوں کی سلطنت کا بادشاہ, اور اس نے اپنے دور کی سپر پاور, اپنے دور کے امریکہ کو اس نے کیا کر دیا, چیلنج کر دیا. انہوں نے کہا جی میں تیری پراکسی اور تیری ربڑ سٹیمپ بن کر حکومت نہیں رہوں گا. اب یہ کسی بھی سپر پاور کے لیے جو پوری دنیا پر حکومت کرتی ہو, ایک چھوٹا سا ملک جو ہے اگر وہ آپ کے خلاف آ جائے, اس کا مطلب کیا ہے جی کہ پوری دنیا تھوڑی تھانے تے گئی, کہ تھوڑے کو نکا جا مکھی جیڈا ملک نہیں وڑیا جان دیا, تمہیں باقی لوگ کون کی کرنا ہے. دیٹ واز اے چیلنج. شاہ اسور, اور یہ بات ہو رہی ہے جی خداوند یسوع مسیح کی پیدائش سے 700 سال پرانی. کتنے سال پرانی بات ہے یہ؟ 7 centuries before Christ. کیا ہوا جی؟ 9ویں آیت کہتی ہے جی جب شاہ اسور سلمنسر کو اس بات کا پتا چلا, انہوں نے کہا جی ہو اگر یہ ملک ہم سے ہماری اطاعت نہ کی تو پورے خطے میں ہمارا روب, ہمارا دبدبہ, ساڈی سپر پاور تو گئی, کیا کریں؟ انہوں نے کہا جی اوکے لیٹس اسٹارٹ اے ملٹری کیمپین. ملٹری کیمپین انہوں نے شروع کی ہے, اور حزقیہ کے 6 سال جب یہ 6 سال ہوئے اس کو حکومت کرتے ہوئے, شاہ اسرائیل ہوسا کا, اس نے سامریا جو 10 قبیلوں کی بڑی سلطنت تھی اس کو اس نے منٹوں میں کیا کر دیا, تہس نہس کر دیا. اب پیچھے کیا رہ گیا صرف باقی, اور لکھا ہے شاہ اسور اسرائیل کو اسیر کر کے کہاں لے گیا, اسور کو لے گیا. یہ جو مکس جنریشن بنی ہے نا 70 سال کی بابلی میں رہی ہے, اس سے پہلے 100 سال پہلے اسرائیل کی 10 قبیلوں کی سلطنت آلریڈی کیا ہو چکی تھی, ریپ اپ ہو چکی تھی. خدا نے 100 سال دیے اس کے باوجود یہودا کے قبیلے کو بابلیوں کے ہاتھوں میں ڈالنے سے پہلے. آپ دیکھیں کیا ہوا, کس وجہ سے؟ کیونکہ حزقیہ ایک بادشاہ, ون لیڈر ہیز اے اسٹرانگ کنیکشن ریلیشن شپ ود گاڈس ورشپ. خدا نے 100 سال دے دیے کہ توبہ کر لو. کیا ہوا جی؟ لکھا جی حزقیہ بادشاہ کے 14ویں برس, 7 سال اور نکال گیا جی, شاہ اسور سنہرب نے لکھا ہے یہودا کے سب فصیلدار شہروں پر کیا کر دی, چڑھائی کر دی. اب اندازہ کریں سپر پاور امریکہ کے جہاز اور جناب سی اور ایئر اور سیٹلائٹ اور جناب آن گراؤنڈ فوج, اور پورے کا پورا وہ کس کو گھیر لے آ کر, اسرائیل کو. چھوٹا جا ملک ہے نا, وچکار نکی جی لائن ہے, ٹھیک ہے, اور ان کو لے لیا, لے بھی لیا. یہ نہیں یہودا کے لکھا جی تقریباً 14 قلعہ بند شہر تھے یروشلم پہنچنے تک, وہ سارے کیا لے لیے اس نے. آخری صرف کیا رہ گیا, کیپٹل رہ گیا, صرف یروشلم رہ گیا باقی. ٹھیک ہے, ہونے کیا لگا. شاہ یہودا حزقیہ نے شاہ اسور کو لکیس, ابھی یہ لکیس جو علاقہ تھا یہاں پر یہ قلعہ بند شہر تھا, شاہ اسور نے وہیں پیغام بھیج دیا حزقیہ نے. انہوں نے کہا بھائی یروشلم تک نہ آ, ٹھیک ہے, تو کیا کر, جو تیری شرائط ہیں ہمیں بیان کر دے, ہم وہیں پر کیا کر دیتے ہیں, جزیہ دے دیتے ہیں, تو یروشلم نہ آ. کہلا بھیجا کہ مجھ سے خطا ہوئی, اپنی غلطی مانی کہ جی میں نے تیری اطاعت نہیں کی, اتنا قتل و غارت کرنے کی بجائے تو کیا کر, لکیس میں جہاں تو نے آخری شہر لے لیا ہے, اب صرف کیپٹل رہ گیا ہے, تو وہیں پر لے لے, میں اپنی غلطی مانتا ہوں, بتاؤ جزیہ ٹیکس کتنا دینا ہے, تاکہ لڑائی اور جنگ کے بغیر ہی معاملہ کیا ہو جائے, ختم ہو جائے. میرے پاس سے لوٹ جا, جو کچھ تو میرے سر کرے میں اسے کیا کر لوں گا. انہوں نے کہا جو بھی ٹیکس لائیں گے نا بھائی کی کر دیں گے, دے دیں گے. ٹھیک ہے جی. سو ہی ٹرائی ٹو نیگوشیٹ پیسفل ٹریٹی کے جی لڑائی جھگڑے کے بغیر ہی کام ختم ہو جائے. شاہ اسور نے کیا کیا, انہوں نے کہا جی اچھا ہوں تینوں عقل آئیے, ایک کام کرنے ہیں, تو 300 کنتار چاندی اور 30 کنتار سونا شاہ یہودا حزقیہ کے کیا کر دے جی, ذمہ لگا. اب اتنا سونا اتنا چاندی آئے گا کہاں سے, دیٹس دا کیس. سو ہیکل یا جو اس دور کے ایویں نہیں, وہ غوری جڑا ہی 17 حملے کرن ٹر گیا سی انڈیا سومناتھ کے مندر پہ, تھوڑا خیال اسلام پھیلان گیا سی, نو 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 نو, یہ سارے لٹیرے تھے. یہ جتنے آئے ہیں برٹش گورنمنٹ تک بھی انڈیا کے اندر, ہمارے ملک کے اندر جتنے بھی باہر کے جتنے حملہ آور آئے ہیں, چاہے کوئی مذہب کے نام پر آیا ہے تو کوئی ٹریڈ کے نام پر آیا, جس کے نام پر بھی آیا ہے, ایکچولی سارے کیا تھے, سارے لٹیرے تھے. نہ انڈیا کو, میں جب ہم لوگ وہاں کانفرنس میں تھے, وہاں ایک جو مشنری لیڈر تھا وہ بتا رہا تھا چائنا کے بارے میں, کہ کس طرح ایسٹ انڈیا کمپنی نے یہ جو چائنیز کے اندر افیم کا جو بزنس ہے, جسے کہتا نا کہ یہ فیمی پائے رہتے ہیں,
Chinese. Who brought that? British government. They brought it. उन्होंने कहा जी हमसे ट्रेड कर लो, उसके इवज में चाइना को क्या चाहिए था? कुछ भी नहीं. जब सर थॉमस रो जब पहुंचा है मुगल दरबार जहांगीर के दरबार में, इंडिया ने तो दावत नहीं दी थी क्या आओ, मुगलों ने तो नहीं बोला था आओ हमारे साथ ट्रेड करो. ये खुद पहुंचे थे ताकि वहां पर क्या कर लें, कब्जा कर लें. सो इसने कहा जी कि इतना टैक्स क्या कर दे दे. हिजकिया ने सारी चांदी, सो जो हैकल थी, जो मजहबी मंदिर या हैकल, they serve as a state bank also. So that was not only a worship space, they were also state bank. जो सोना होता था, जो चांदी होती थी, हुकूमत का जो खजाना होता था, वो कहां पर होता था? वो मंदिरों में, हैकलों में होता था. Because they believe कि हमारा जो देवता है, हमारा जो खुदा है, he deserve all this power and might and authority, उसके पास होनी चाहिए. So that was the case. लिखा जी हिजकिया ने सारी चांदी जो खुदावंद के घर, ठीक है जी, और शाही महल के खजानों में मिली, क्या कर दी इसने? उसे दे दीजिए. टैक्स भी दे हड़िया. ठीक है, ये वही हाल हो गया. अभी मैं आगे बताता हूं क्या हुआ, फिर मैं उसको यूज करूंगा. लिखा जी उस वक्त हिजकिया ने खुदावंद की हैकल के कहां कहां से सोना लिया जी. अब देखें ये सोना किसके दौर में लगा था? सुलेमान के दौर में. ये जो दरवाजों और खिड़कियों का हाल है, बर्तनों का ये हाल है, जो पाक तरीन होली ऑफ द हॉलेस्ट था अंदर से जो पूरा था, उसकी लिखा है पूरी की पूरी दीवारें सोने से क्या हुई थी? मंडी हुई थी. यानी प्लस्तर असी कर रहे हैं ना सीमेंट बजरी का. सुलेमान ने किसका करवा दिया था? उन्होंने कहा जी सोने का प्लस्तर कर दो सारा पिघला के. इतना सोना, इतना सोना. लिखा जी हिजकिया ने खुदावंद की हैकल के दरवाजों का, सतूनों का हिजकिया ने खुद मंडवाया था, वो भी उतरवा कर उसने क्या कर दिया? यानी टैक्स पे करने के लिए, लोगों की जान बचाने के लिए अपनी मटीरियलिस्टिक सारी स्ट्रेंथ उन्होंने क्या कर दी? दे दी. अब क्या हुआ? टैक्स भी ले लिया, सारा कुछ ले लिया. अब ये उनको जलील करने के लिए आने वाला है. लेने के बाद फिर भी सब कुछ ले लिया, फिर भी शाह असूर ने इन्हें जी 4-5 जो हाईली ऑफिशियल थे उनको यरूशलेम भेज दिया. क्या कहा? यरूशलेम को भेजा. तो वो चले और यरूशलेम को आए, और जब वहां पहुंचे तो ऊपर के तालाब, दैट्स इंटरेस्टिंग, क्योंकि जो जबूर हमने पढ़ा है ना, ठीक है, 46, उसकी लैंग्वेज अब आपको समझ आएगी इन आयतों के बाद. कहां पर जाकर रुके हैं ये लोग? ऊपर का तालाब, जहां से शहर को पानी की क्या होती है? सप्लाई होती है. इनकी जो वॉर स्ट्रेटजी होती थी, ये लोगों को कत्लो गारत एंड में करते थे, पहला भुखा मार दे हम प्यासा. उनकी जो सप्लाई लाइन होती थी शहर के अंदर खुराक की और पानी की, से क्या कर देते थे? उसे काट देते थे. सो इन्होंने टैक्स भी ले लिया. अब जरा अंदाजा करें क्या हो रहा है. पैसे भी ले लिए, टैक्स भी ले लिया, इसके बावजूद यरूशलेम पर क्या कर दी? चढ़ाई कर दी. चढ़ाई कर दी, बल्कि उनकी जो फूड सप्लाई थी और वाटर सप्लाई थी, सीधा जाकर वहां क्या हो गए? बैठ गए कि जी कितने के दिन तक बर्दाश्त करोगे हम. ठीक है जी. सो जी अब ये साइकोलॉजिकल गेम खेलते थे. लोगों का फेथ, लोगों की जो मोरल था, उसे क्या करते थे? ये उसे ये ड्रॉप करते थे. कैसे किया सुनिएगा जरा. रबशाकी जो उनकी तरफ से पैगाम लेकर आया, क्या बोला? उसने कहा जी तुम हिजकिया से कहो मल्क मुअज्जम शाह असूर. कौन जी? सुपर पावर, जो इसराइल, जो असूर का शहनशाह है, वो क्या कहता है कि हिजकिया से कहो, असूर यूं फरमाता है. पहला सवाल उसने क्या किया है? तू क्या एतमाद लिए बैठा है? टू होम यू ट्रस्ट? दैट फर्स्ट क्वेश्चन. किस बादशाह से किया गया है जिसका ट्रस्ट किस पर है? खुदावंद पर है. ठीक है जी. सवाल क्या किया गया है? तेरा एतमाद किस पर है? तू कहता है पर ये फक्त बातें ही हैं कि यहां तुम्हारे पास कोई वॉर स्ट्रेटजी भी है? लड़ेगा कैसे तू? और हौसला भी. दूसरा सवाल क्या करता है? आखिर किसके बरते पर तूने मुझसे सरकशी की है? क्यों? ये क्या नाम ले रहा है? इसके ज़हन में पता क्या था? ये कहता है जी ये जो इसके पड़ोस में है ना मिस्र, हमारा जो कन्फ्रंटेशन करेगा हमें, बड़ी मुल्क, शायद ये मिस्र की फौजों को बुलाएगा अपनी मदद के लिए. यहां पर हो सकता है ये बाबल जो अभी उभर रहा है नई नई हुकूमत के साथ, शायद ये वहां से फौजियों को क्या कर देगा? पैसे देकर बुला लेगा. इसलिए इसने हमारे खिलाफ क्या कर दिया?
बगावत कर दी है। लिखा जी तू मिस्र की बात करता है, तू ओदी गल करना है। मिस्र कैसा मुल्क है कि वो उस सरकंडे की तरह है, अगर कोई उस पर टेक लगाए तो वो सरकंडा उसी के हाथ में क्या हो जाएगा, उसी में चुप जाएगा। कहता वो तो ऐसा है, तू उस पर भरोसा किए बैठा है। दूसरा क्या कहता है, और अगर तुम मुझसे कहो कि हमारा तवक्कल खुदावंद हमारे खुदा पर है, हियर इज नाउ ही इज हिटिंग द नेल्स, और अगर तू ये कहता है जी कि हम तो खुदा, अपने खुदा का भरोसा करते हैं, अपने देवता का भरोसा करते हैं, तो ये वही नहीं। अब ये कौम का मोराल गाने लगा है कि तू जिसे खुदा की गल कर दे, उसी के ऊंचे मकामों को और मजहबों को तो हिजकिय्याह ने ढा दिया। कहता है जो खुदा की फेवर तुम्हें मिलनी थी, वो छोटे छोटे जो उसने बनाए हुए थे लोगों ने, वो तो उसने ढा दिए। तो खुदा दे अगे तो नाराज होया है ना। किसी के घर बीमारी हो जाए, किसी के घर कोई हादसा हो जाए, कोई नुकसान हो जाए, भाई जी तौबा करो, तुहाडे गुनाह बड़े वध गए थे जी, भैन जी तुम यकीनन कोई गुनाह किया होना, तौबा करो, ये आपके गुनाहों की सजा क्या मिल रही है आपको, इसलिए ये आपके साथ ऐसा हुआ है। खुदा आपसे क्या हो गया है, नाराज हो चुका है। हो। तो ये बादशाह और इसके जो ये साइकोलॉजिकल वार खेलने लगे हैं, वही ट्रिक जो इब्लीस ने किसके साथ किया था, आदम और हवा के साथ। क्या खुदा ने वाकई ऐसे कहा है? तो हिजकिय्याह बादशाह के साइकोलॉजिकल जो वार, और ये कह रहा है जी तुम अगर खुदा की बात करते हो, उसके मजहबों को तो हिजकिय्याह ने ढा दिया है, ही डिस्क्रेडिटेड, खुदा इसको पसंद नहीं करता है, तो इसकी तो सुनेगा नहीं खुदा। और उन मजहबों को ढाकर यहूदा और यरूशलेम से कहा है कि तुम यरूशलेम में इस मजहबा के आगे सजदा किया करो। अब कहता है जी अगर तुम्हारा खुदा भी तुमसे नाराज हो चुका है, तुम्हारे पड़ोसी मुल्क की फौजें भी नहीं आएंगी, तो कहता है मैं तुम लोगों को, ये देखें ये ह्यूमिलिएशन क्या होने लगी है, ठीक है, ह्यूमिलिएशन क्या होने लगी है। कहता है कि अब मेरा आका शाह सूर से शर्त बांध, मैं तुझे 2000 घोड़े दूंगा, बशर्त के तेरी तरफ से उन पर जवान कोई लड़ने वाला चढ़ सके। दिस इज डायरेक्ट ह्यूमिलिएशन, ठीक है। फिर भला तू क्यों कर मेरे आका के कम तरीन मुलाजमों में से एक सरदार का भी मुंह फेर सकता है। कहता है अब तीसरा आर्ग्यूमेंट क्या देने लगा है। कहता है अच्छा जी एक तो तेरे पड़ोसी भी नहीं आएंगे, ऊपर से खुदा पहले तो उससे नाराज है, ठीक है। तीसरा कहता है, कहता तीसरा कहता मैं खुद थोड़ी आया हूं, मुझे तो खुदा ने स्पेशली भेजा है। सुन रहे हैं झूठ, ठीक है। क्या कह रहा है जी, और क्या 25वीं आयत, और क्या अब मैंने खुदावंद के लिए ही कहे ही इस मकाम को गारत करने इस पर चढ़ाई की है। खुदावंद ने मुझसे कहा इस मुल्क पर क्या कर दे, चढ़ाई कर दे। चमत्कारी झूठे भविष्यवाणी, ये खुदावंद ने मुझसे कहा जी यहां एक बहन ऐसी है जिदे घर च फड्डा पिया। वो केड़ी बहन है जिदे घर फड्डा कोई नहीं है? या एक भाई है जी उसके फाइनेंस पूरे नहीं हो रहे, दुनिया के 99.9% घरां फाइनेंस पूरे नहीं होंगे। एक बहन है जी उसकी कमर में दर्द है, इतने 99 के कमर दर्द है। तो ये जनरलाइजेशन जो छट्टा है ना, ठीक है, बड़े लोग भविष्यवाणियां और ये और वो जनाब, तो मतलब काइंड ऑफ आप देखिए तीसरी जो वो साइकोलॉजिकल गेम खेल रहा है वो क्या कर रहा है जी कि असल में मुझे किसने भेजा है, मुझे तो खुदा ने कहा कि जा जाकर यरूशलेम की ईंट सींट बजा दे, ठीक है। ऊपर से क्या कर रहे हैं, जुबान इनकी नहीं बोलते लेकिन साथ ट्रांसलेटर रखा हुआ है कौन सा, कि ताकि लोगों को बिल्कुल ही क्या कर दें, डाउन कर दें। उन्होंने कहा भी कि भाई हमसे आरामी जुबान में बात नहीं कर, हमसे हमें लैंग्वेज आती है तेरी, हम तेरी जर्मन तेरी अंग्रेजी तो उसमें बात कर लेने का ना हिंदी च करांगा, उर्दू च करांगा, ताकि लोगों को मैं और ज्यादा उनको जलील कर सकूं। रिजल्ट क्या हुआ जी, अल्टीमेटली लोगों को कहते हैं जी कि हिजकिय्याह की बातें मत सुनो। 40 आयत, तुम खुदावन पर भरोसा कराए, खुदावन जरूर हमको छुड़ाएगा। ये शहर कहता है शाह असूर के हवाले ना होगा, हिजकिय्याह की ना सुनो। किसकी सुनो, मेरी सुनो, मैं जो कह रहा हूं उसकी बात सुनो। शाह असूर खुदा का नाम लेकर झूठ बोलता है और वॉर स्ट्रेटजी करता है,
یروشلم کو لوٹنے کے لیے آیا ہے، اس کا پانی اور اس کی خوراک لائن انہوں نے کیا کر دی ہے؟ بند کر دی ہے، اور اب انتظار کر رہے ہیں کہ کب یہ شہر جب بھوکوں مرنے لگے اینڈ دین لوگ اندر سے دروازے کھولیں گے۔ آپ کو پتا ہے یہ کام یروشلم میں آلریڈی جب ایجپشین سلجوک تھا میرے خیال میں، سلطان صلاح الدین ایوبی جو تھا، میرے خیال میں کرد تھا یا ہی بس کرد، جب یروشلم فتح کیا پہلی بار، جب یروشلم مسلمانوں کے ہاتھوں میں آیا ہے صلاح الدین ایوبی کے دور میں، تو دروازے باہر سے نہیں کھلے تھے، کہاں سے کھلے تھے؟ دروازے اندر سے کھلے تھے۔ میں نے کہا جی یروشلم میں قتل و غارت گری نہیں کرنا، ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں، آپ آئیں۔ So they were waiting. So this war strategy historically already proven. So اس نے یہی کیا جی۔ اچھا اب لوگوں کو آفر کیا دے رہا ہے؟ لسن، اب چوتھا جو ہے سائیکولوجیکل وار اسٹریٹجی کیا ہے؟ چوتھی اسٹریٹجی، اب وہ پبلک سے، آڈینس سے بات کر رہا ہے۔ 31 آیت، شاہ سور یوں فرماتا ہے، مجھ سے صلح کر لو۔ نمبر 1، پادری دا فون آ گیا، بھن جی ساڈے چرچ 12 تے آئے ہو، اے بھائی جی اہی تو فلانے چرچ جانے ہیں، وہ اتنے جانا رہتا، ساڈے بھی آ جایا کرو۔ یہ جو اسٹریٹجی ہے نا جی، وگاڑی کسی نال بھی نہیں، ادھر بھی ادھر بھی، کوئی گھر نہیں چھڑنا، کوئی کم نہیں چھڑنا، کوئی سیمینار، کوئی پروگرام کوئی نہیں چھڑنا، ہر جگہ جا کے کی کرنا ہے، انہوں واج ہونا جا کے۔ کیا آفر کر رہا ہے جی؟ مجھ سے کیا کر لو؟ صلح کر لو، اور نکل کر میرے ممبر مان جاؤ۔ نکل کر کہاں آ جاؤ؟ میرے پاس آؤ، اور تم میں سے آفر کیا ہے یہ پبلک کو؟ ہر ایک اپنی طاق اور اپنے انجیر کے درخت کا میوہ کھاتا اور اپنے حوض کا پانی۔ سن رہے ہیں آپ؟ کیونکہ خوراک کی سپلائی لائن انہوں نے کیا کر دی ہے؟ بند کر دی ہے۔ شہر کسی وقت بھی قحط کا کیا ہو سکتا ہے؟ شکار ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب اور جب تک میں آ کر، انٹرسٹنگلی چوتھی آفر کیا آئی ہے؟ نہ صرف یہ کہ تمہاری پراپرٹیز، تمہارے پاکستان، تمہارے بزنس بھی بنے رہیں گے، بلکہ جب میری حکومت ہوگی یہاں پر، میں کیا کروں گا پھر تم کو؟ میں ایسے ملک میں آ کر لے جاؤں گا جو تمہارے ملک کی طرح غلہ اور میں کا ملک، روٹی اور پاکستانوں کا ملک، زیتونی تیل اور شہد کا ملک ہے، تاکہ تم کیا رہو؟ جیتے رہو اور مر نہ جاؤ۔ صرف کیا کرو؟ صرف میری غلامی کیا کر لو؟ قبول کر لو۔ دنیا کی ہر آفر، ہائی کلاس، اپ کلاس ریزیڈنس، رائل فوڈ، گاڑیاں، امریکن ڈریم، ڈگریز اور پروگرامز اور 60K اور 70K اور 20K اور جناب آپ کے پاس موجود ہوگی۔ صرف کیا کرو؟ اپنے خدا، اپنے بادشاہ، اپنے لیڈر سے کیا کرو؟ بغاوت کر دو اور میرے ساتھ مل جاؤ۔ Still devil use same category۔ حزقیہ بادشاہ کی سزا یہ کیوں ملی اس کو؟ Because he was a worship renewal leader in his country۔ اس نے جو اس کے پیچھے اسپرٹس کام کرتی تھی، بدرویں کام کرتی تھی، بتوں کے پیچھے، جسیرتوں کے پیچھے، اونچے مقاموں کے نیچے، جہاں جہاں پر لوگ ابلیس کے ڈیرے لگے ہوئے تھے، لوگ ڈھیریوں پر جاتے تھے، لوگ خدا کے علاوہ بھی باقی عبادت گاہوں میں جاتے تھے اور بتوں کو پوجتے تھے، باقی لوگوں کے پیچھے بھاگتے تھے۔ He destroyed all evil places and dark places، اور صرف ایک خدا کی پرستش کو اس نے کیا کیا؟ اس نے اجرا کر دیا۔ The power of darkness unleash behind him۔ یہ کہا ہے جی، اب لوگوں میں کھلبلی مچ گئی ہے جی۔ ٹھیک ہے جی، لوگ خاموش رہے۔ لکھا 29 آیت میں، اس کے جواب میں ایک بھی بات نہ کہی، کیونکہ بادشاہ کا حکم یہ تھا کہ اسے جواب نہیں دینا۔ کیونکہ جواب کون دے گا؟ اب جواب مانگنے کے لیے بادشاہ کیا کرتا ہے؟ 19ویں باب میں لکھا ہے، جب یہ بادشاہ کے لوگ جو بادشاہ کے ڈیلیگیٹ تھے ان سے ملنے کے بعد گئے، تو جیسے بادشاہ کے سامنے پہنچے انہوں نے کپڑے کیا کر دیے؟ اپنے چاک کر دیے۔ الٹیمیٹ ڈیزاسٹر۔ انہوں نے کہا جی روٹی بند، پانی بند، اور جناب کھانا نہیں ہے، فوجیں باہر کھڑی ہوئی ہیں، جیسے دروازہ کھلنے کی دیر ہے پورا شہر لہو لہان کر دیں گے۔ یہ کیا کریں؟ ہمارے پاس نہ پاور ہے، نہ اسٹریٹجی ہے، نہ ریسورسز ہے، نہ آرمی ہے، نہ مدد ہے، نہ دوست ہے۔ کیا کریں؟ جڑاں والا میں آگ لگ گئی ہے، منی پور میں لوگوں کو مار دیا گیا ہے، چرچز جلا دیے گئے ہیں۔ کیا کریں؟ بھاگ بھی نہیں سکتے، کھا بھی نہیں سکتے، روٹیاں بند کر دی ہیں، سبزی نہیں خرید سکتے، ہمیں لوگ جینے نہیں دے رہے ہیں۔
کیا کریں ہم, کس طرف جائیں. کپڑے پھاڑ دیے انہوں نے اور آہو نالا لے کر بادشاہ کے پاس پہنچ گئے ہیں. 19ویں آیت. حزقیہ بادشاہ نے یہ سنا. بادشاہ نے کیا کیا جی؟ He relate with his nation. لکھا ہے بادشاہ نے بھی جو اپنی رائل روب پہنی ہوئی تھی, بادشاہ نے کیا کر دیا؟ He teared down. Ultimate communal response. یہ نہیں ہے کہ لوگ تو بھوکے مریں گے اور باقی لوگ بیٹھ کر شاہی خوراک کھائیں گے, باقی لوگ گرمی میں راتوں کو وہ جنگلوں میں اور کھیتوں میں بسر کریں گے, اور جب لیڈر وہاں پہنچیں گے تو اے سی کی پراڈوں میں سے باہر نکلیں گے, تصویریں کھچائیں گے, اور باہر امریکہ اور انگلینڈ میں بیٹھے لوگ ہاں ہاں واہ واہ کار کرتے رہیں گے. They stood with the community. Empathetically they feel the pain. ٹاٹ اوڑا, کپڑے پھاڑ دیے, کیا پہن لیے نیچے بادشاہ نے؟ ٹاٹ. ٹاٹ پتہ ہے نا کس کو کہتے ہیں؟ جوٹ. جو جوٹ ہوتا ہے نا جو چپتا رہتا ہے باڈی کو, کمفرٹ نہیں دیتا. کپڑے اپنے پہنے ہوئے لیکن وہ باڈی کو کیا کر رہا ہے؟ اٹس پنچنگ, چپ رہا ہے تاکہ پین برداشت ہوتی رہے. سونا بھی اسی میں ہے, جاگنا بھی اسی میں ہے. جب تک خدا ان کی طرف سے مدد نہیں آئے گی, he will not remove that jute, dress of jute. خدا اور گیا کہاں ہے؟ کہاں گیا؟ ٹاٹ اوڑ کر خداوند کے گھر میں. This is the ultimate. God is our refuge and stronghold. زبور 46. رب ساڈا زور ہے تے نالے ساڈی ہے پناہ. اور اس نے ساری کانگریس اکٹھی کر لی, اپنی کونسل اکٹھی کر لی ہے, اور نہ صرف بادشاہ نے ٹاٹ اوڑا ہے بلکہ اس نے منشی اور کاہنوں کے بزرگوں کو بھی اس نے کیا کروا دیا ہے؟ ٹاٹ اوڑ دیا ہے. پوری کمیونٹی, پوری نیشن مارننگ میں ہے, ماتم میں ہے. اور کس کے پاس پہنچے ہیں جی؟ آموس کے بیٹے یسایہ نبی کے پاس اپنا ڈیلیگیٹ بھیجا ہے. واٹ از دا سورس آف پروویژن اینڈ دا پریزنس؟ خدا کا نبی, خدا کا خادم ان سے کلام کرتا ہے, اور انہوں نے کہا ذرا لینگویج سنیے گا. لینگویج کیا ہے؟ اس نے کہا جی حزقیہ یوں کہتا ہے کہ آج کا دن دکھ اور ملامت اور توہین کا دن ہے. کتنی چیزیں آئی ہیں؟ دکھ بھی ہے لیکن ملامت اور ہیوملیشن جو انہوں نے کی ہے خداوند کے گھر کی, خداوند کے لوگوں کی. بچے پیدا ہونے پر ہیں لیکن ولادت کی طاقت نہیں ہے. There is no strength. امیج یوز کرتا ہے. شاید دیکھو گلا کیسے کرتا ہے وہ خدا کے نبی سے. شاید خداوند تیرا خدا وہ باتیں سنے جس کو اس کے آقا نے بھیجا ہے کہ زندہ خدا کی توہین کرے. وہ باتیں خداوند تیرے خدا نے سنی ہیں, ان پر وہ ملامت کرے گا. That's the question. سو پروٹیسٹ کیا ہے انہوں نے, لیکن پروٹیسٹ جا کر امبیسی کے سامنے, ربشاکی کے سامنے, شاہ اسور کے سامنے نہیں کیا. پروٹیسٹ کہاں پہنچا ہے؟ سپریم جسٹس میں پہنچا ہے, سپریم کورٹ میں پہنچا ہے, کہ جہاں سے کسی کی واپسی اور جہاں پر جسٹس ڈینائی نہیں ہوتا, کہ زندہ خدا کی توہین کرے پس تو اس بقیہ کے لیے موجود ہے, کیا کر؟ دعا کر. نیٹ ورکنگ نہ کر, لوگوں سے مدد نہ مانگ. جو پرائمری پرپز ہے, جو فرسٹ سٹیپ رسپونڈ کا کیا ہے؟ دعا کر. پہنچنا کہاں ہے؟ خدا کے گھر میں. کمیونل ہے, نیشن ہے, 2-4 بندے اکٹھے کر کے, اپنی فیملی اکٹھی کر کے, 2-4 لوگ اکٹھے کر کے نہیں ہے. اٹس اے نیشنل کرائسس. نیشنل کرائسس ڈیلٹ ود نیشنل رسپانس, ناٹ اے لون ولف اسٹریٹجی. نیشنل رسپانس چاہیے جی. بس حزقیہ بادشاہ کے ملازم یسایہ کے پاس آئے. یسایہ نے کہا جی, جا کر کہا خداوند یوں فرماتا ہے. لو جی خداوند کا جواب آ گیا. کیا جواب آیا؟ کہ تو ان باتوں سے سنی ہے, سو سننا. انٹرسٹنگ باتیں سنی ہیں, جا کر سنتے ہوئے لوگوں کے. So listening is very important. What you are listening, what you are watching, what is shaping your thought process. آج کے دور میں ہم سب کا تھاٹ پروسیس اور شیپ کون کرتا ہے؟ ہمارے ہاتھ میں جو چھوٹا سا گیجٹ ہے, کدھر گیا میرا وہ رہا. ہم آئیڈیاز, کانسیپٹس, رسپانسز کہاں سے لیتے ہیں آج کل؟ ٹھیک ہے جی,
मैं ये नहीं कह रहा ये गलत है, बट what are you feeding, what you are listening, that's very important. ठीक है, फिल्टर्स उसके ऊपर लगे हुए नहीं, तस्वीरां लाने से बड़े फिल्टर आ जाते हैं ना, है 17 साल दी 17 साल दी नजर आ जाती है, ठीक है, 80 साल का जनाब 18 साल का बाबा बन जाता है, ठीक है. So there are various filters, but do we have a listening filters, what we are listening, which is shaping our thought process. हमारे दिमाग जहन के अंदर क्या जा रहा है. क्या क्या जी, तू इन बातों से सुनी है, मुलाजमत से मेरी तकफीर की है, ना डर. नंबर 1, 2 लाइनों का जवाब आया है, क्या कर, ना डर, फियर नॉट, पहली चीज. नंबर 2, देख मैं, तुम तो नहीं लड़ सकते, ना तुम्हारे अंदर सकत है, ना पावर, ना रिसोर्सेस है, कुछ भी नहीं है, ना वॉइस है. तू क्या कर, सिर्फ मैं उसमें एक रूह डाल दूंगा और वो अफवाह सुनकर अपने मुल्क को लौट जाएगा और उसी के मुल्क में अब उसी की तलवार से मारूंगा. जो लोग खुदा के लोगों की तकफीर करते हैं, उसके खिलाफ उठते हैं, अगर कलीसिया, कांग्रीगेशन, कम्युनिटी अगर उसका कम्युनल रिस्पॉन्स देती है, कम्युनिटी के तौर पर खुदा के सामने आती है, कम्युनिटी के तौर पर खुदा से आहो नाला करती है, देन खुदा की तरफ से एक रिस्पॉन्स आता है, वो क्या है, फियर नॉट. नंबर 1, मैं रिस्पॉन्ड करूंगा और मैं रिस्पॉन्ड ऐसा करूंगा, वहां मारूंगा जहां ये पानी भी ना मांगेगा. रबशाकी लौट गया और वो चला गया जी, लेकिन क्या हुआ, अब क्या हुआ जी, 20 आयत 19वें बाब की रिस्पॉन्ड सुनिएगा खुदा का. लिखा है जी, तब यसाया बिन आमोस ने हिजकिय्याह को कहला भेजा, खुदावंद इस्राएल का खुदा यूं फरमाता है, चूंकि तूने शाह असूर सनहेरब के खिलाफ मुझसे क्या की है, दुआ की है. प्रेयर इज द की, याद रखिएगा जी. किसी भी नेशनल क्राइसिस में, किसी भी क्राइसिस या किसी भी केओस के अंदर, द बेसिक की इज व्हाट, प्रेयर. इंडिविजुअल प्रेयर की बात नहीं हो रही यहां पर, किस चीज की बात हो रही है, कम्युनल प्रेयर की, नेशनल प्रेयर की. ठीक है, मैंने भी तेरी सुन ली, अभी एक्शन हुआ नहीं है, दुआ क्या हो गई है, वो सुनी गई है. ठीक है, क्योंकि प्रोटोकॉल पूरा किया गया ना, जो रिक्वायरमेंट थी वो क्या हो गई है, वो पूरी हो गई है. इसलिए खुदावंद उसके हक में यूं फरमाता है, सुनिएगा जी, जो लोग खुदा के लोगों की और खुदा की कलीसिया की तकफीर करते हैं, कमारी दुख्तर सयून ने मुझको हकीर जाना और मेरा मजाक उड़ाया है. आगे पूरी स्टोरी आप पढ़ सकते हैं. लिखा है जी, मैं सिर्फ आपको आखिरी रिस्पॉन्स बताने लगा हूं क्या हुआ है. और अगर आप जाएंगे जी 33वीं आयत में 19वें बाब की लास्ट वर्सेस के अंदर लिखा है, बल्कि खुदावंद फरमाता है कि जिस राह से वो आया है उसी राह से क्या होगा, लौट जाएगा, इस शहर में आने ना पाएगा, क्योंकि मैं अपनी खातिर और अपने बंदे दाऊद की खातिर. अच्छा जी, खुदा को अपनी रेपुटेशन का बड़ा है जी. मैं हर बंदे ना रेपुटेशन, साडी रेपो खराब ना हो जाए, तस्वीर सोशल मीडिया ठीक जानी चाहिए, ड्रेस ठीक जाना चाहिए, अंदर भावें घर लड़ाइयां पईयां ने, पब्लिक के सामने फैमिली अच्छी जानी चाहिए. ठीक है, घर भावें एक दूजे नाल गल नहीं करते, लेकिन सोशल मीडिया तस्वीर की जानी चाहिए, परफेक्ट फैमिली, आइडियल फैमिली जानी चाहिए. ठीक है, मतलब ऑल फेक, ऑल फेक, ऑल फेक. खुदा को रेपुटेशन का बड़ा, हाँ मैं जो बात करने लगा था, आपको पता है मूसा को भी ये बात पता थी, उसने खुदा के साथ उसने ऐसे मना लिया खुदा को. लोग कहते हैं जी खुदा का इरादा नहीं बदला जा सकता. खुदा का इरादा जिनको बदलना आता है ना, वो क्या कर देते हैं, वो बदल देते हैं. ठीक है, मैं आपको एग्जांपल देने लगा हूं. बनी इसराइल ने मूसा के खिलाफ गुनाह किया, बछड़ा बना लिया ना. उधर मूसा हुक्म ले रहा है, मेरे हजूर तू गैर मूरत ना बनाना, थले की बनन है, थले मूरत बनन रही है. ठीक है, खुदा ने कहा जी ये गर्दनकश कौम है, मूसा मुझे छोड़ दे, मैं इनके दरमियान नहीं चलूंगा, मैं इनके दरमियान रहा तो मैं सबको मार दूंगा, लिहाजा अब मैं इनके दरमियान नहीं, मेरी प्रेजेंस जो है वो इनके दरमियान नहीं रहेगी. ठीक है जी, मूसा ने कहा नहीं खुदावन तेरी प्रेजेंस रहनी चाहिए. अगो खुदा होर बिगड़ गया, आंदा ना मैं विच रवांगा ना मैं नाल जावांगा, तो बीच में भी नहीं रहूंगा और साथ भी नहीं जाऊंगा, ये तेरे लोग हैं, तू ही लैके जा. मूसा मेरे लोग किधर हो गए ना मैं लांदे ना. वो कहता जी मैं ना मेरे ढिडों निकले ने खुदावंद. खुदा टोटली डिसऑन कर रहा है इसराइल को, कहता जी मेरे लोग ही नहीं है, तेरे लोग ने, तू आप ही नहीं बढ़. अब मूसा परेशान, कहता जी क्या करें. अल्टीमेटली पता क्या कहता है, अगर ये आप इनकी कॉन्वर्सेशन सुने, खरूज 32 बाब से 34 बाब में है, बुक ऑफ एक्सोडस 32 to 34. क्या कहता है, कहता है खुदावंद जरा सोच,
یہ گوانڈی کی کہن گے، یہ ارد گرد کی قومیں تیری تو ریپوٹیشن دات لگ گئی. وہ کہن گے جی بڑا 10 آفتاں کڈ کے تے مار سمندر سکا کے تے قوم نو لے گیا تے بیا بان کی کر دیتا ہے، وہ تو مار چھڑیا جا کے. ان کا خداوند انٹرنیشنل ریپوٹیشن کا معاملہ ہے. ٹھیک ہے، ٹویٹر پہ لوگ کیا کہیں گے، سوشل میڈیا پہ کیا کہیں گے، انسٹا پہ کیا کہیں گے ہیں. ایک اور کیا ہے وہ ٹک ٹاک ہے. کیوں جی ینگسٹرز، وہ ٹک ٹاک ہے نا آج کل، یہ بھی ہے نا. ٹک ٹاک تو پبلک کی کہے گی، انہیں میرے فالوور نے، وہ کی کہن گے. خدا نے پھر سوچا اچھا یار واقعی موسیٰ گل تو ٹھیک کہن دیا ہے. یہ فالوورز کیا سوچیں گے، ارد گرد کی قومیں کیا سوچیں گی. خدا نے کہا اچھا ٹھیک ہے میں کچھ سوچتا ہوں. موسیٰ نے دیکھا کہ لوہا گرم ہے، کہتا خدا مجھے اپنا جلال دکھا دے. جیسے خدا نے اپنے نام کا اعلان کیا، خدا تو ایک کام کر، تو پاویں اندر نہ رہی پر ساڈے اگے چل، نال ضرور چل. تو یہ منا لیا. یہ کہانی پھر کبھی سناؤں گا میں. یہاں پر کیا ہوا ہے 34 آیت سیم آپ کو وہ کانسیپٹ نظر آئے گا. 34 آیت میں کیا لکھا ہے، کیونکہ میں اپنی خاطر، اپنی ریپوٹیشن کی خاطر، اور کس کی خاطر، اپنے بندہ داؤد کی خاطر اس شہر کی میں کیا کروں گا، I'll favor and I will secure it. ٹھیک ہے. ہوا کیا جی، اب دیکھیں سپر نیچرل پاور کیسے آتی ہے، سپر نیچرل مدد کیسے آتی ہے. اسی رات کو خداوند کے فرشتے نے نکل کر اسور کی لشکر گاہ میں کتنا بندہ مارا ہے جی، کتنا فوجی مارا ہے، 1,85,000 185,000 سپاہی، ایک تیر چلائے بغیر، ایک نیزہ چلائے بغیر، ایک تلوار چلائے بغیر 1,85,000 آرمی راتوں رات پھڑک گئی ہے. یہ جب خدا کام کرتا ہے. ٹھیک ہے جی. صبح لوکی ستے پہ اٹھے، سویرے باسیاں لین دے، منجیاں اٹھن دے، منہ دھون لئی، اور باہر فوجی ہے نا، وہ اپنے محبوب کو تو نیند میں ہی صبح اٹھتے ہیں، ای میل آئی ہوتی ہے جی آپ کا کیس اپروو ہو گیا ہے. ٹھیک ہے جی. صبح ای میل آتی ہے جی آپ کی نوکری لگ گئی ہے. صبح فون پکڑتے ہیں جی پتہ لگتا ہے جی وہ راتوں رات جناب میرا میری تنخواہ ود گئی ہے، میری نئی جاب، میری فلانا ہو گیا جی، میرے گریڈز اوپر ہو گیا جی، وہ جی میری ڈگری آ گئی ہے. آپ سوئے ہوتے ہیں اور خدا پیچھے کیا کر رہا ہے، God is working. But for those who trust him, for those who pray to him, ٹھیک ہے جی، and those who listen to him. امپورٹنٹ چیز کیا ہے، سننا. پالوس کیا کہتے ہیں جی، ایمان کس سے پیدا ہوتا ہے اور سننا کہاں سے، خدا کے کلام میں سے. That's how you faith. لکھا ہے سب مرے پڑے ہیں. تب شاہ سور بھی وہاں سے چلا گیا، لوٹ کر نینوا میں رہنے لگا، اور جب وہ اپنے دیوتا سن گاڈ نسروک سورج دیوتا کی پوجا کر رہا تھا تو جی لکھا ہے اسی کے فوجی نے اسے کیا کر دیا، اسے مار دیا. ٹھیک ہے. اس بیک گراؤنڈ میں لیٹس ریڈ اونلی Psalm 46 اینڈ دین ہیکل کے اندر جہاں پر جا کر اس نے خدا کے سامنے آہوزاری کی تھی، جہاں پر پوری قوم نے ٹاٹ اوڑا تھا، اور اسی ہیکل کا لیوٹیکل میر مغنی کوار ڈائریکٹر جب وہ زبور لکھتا ہے، جب وہ خدا کی حمد و ستائش کے لیے پوری قوم کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، وہ فوج جس نے شہر کا پانی بند کر دیا تھا، وہ فوج جس نے شہر کا کھانا بند کر دیا تھا، وہ شہر جس نے سائیکولوجیکلی مورائل ڈاؤن کر دیا تھا، وہ جس نے بنی اسرائیل کی اور خدا کے لوگوں کی تضحیق کی، تحقیر کی تھی، ہیوملیٹ کیا تھا، اس کے جواب میں جب یہ زبور اٹھتا ہے، خداوند ہماری پناہ اور قوت ہے، مصیبت میں مستعد مددگار، اس لیے ہم کو کچھ خوف نہیں. خوف نہ کر، ڈو ناٹ فیئر، نہ ڈر. کیوں؟ چاہے زمین الٹ جائے، پہاڑ سمندر کی تہہ میں ڈال دیے جائیں، خواہ اس کا پانی شور مچائے اور سمندر کیا ہو جائے، موجزن ہو جائے. اینڈ دین اس نے پانی بند کیا تھا. ایک ایسا دریا ہے اوکے جی، دا لیونگ ریور، دا اسپرنگ، ایسا دریا ہے جس کی شاخوں سے خدا کے شہر کو یعنی حق تعالیٰ کے مقدس مسکن کو کیا ہوتی ہے. دلچسپ بات کیا ہے، حزقیہ بادشاہ اس اسٹریٹجی کو جانتا تھا. اس نے شہر کے اندر پول ایسے بنائے تھے کہ اگلے 10 سال تک بھی شہر کا پانی ختم نہیں ہو سکتا تھا. ان میں سے ایک پول وہ ہے جو بیت حسدہ کا پول ہے، آپ کو یاد ہے، جہاں پر وہ 38 برس کا بیمار پڑا رہتا تھا.
So they know God has given them strategy. यानी खुदा उसमें है, उसे कभी जुम्बश नहीं होगी. खुदा सुबह सवेरे, याद आई सुबह सवेरे कहां से आ गया? सुते पे उठे नहीं और फौजी क्या मरे हैं? पड़के पाए नहीं. कौमें झुंझलाई, बादशाह परेशान हो गए. लश्करों का खुदावंद याहवे सबाउत, हेवनली होस्ट क्या है? हमारे साथ है. एंड देन 10वीं आयत में क्या कहता है? पीपल ऑफ गॉड, कम्युनिटी, इंडियन चर्च, पाकिस्तानी चर्च, परसिक्यूटेड चर्च, 10वीं आयत, खामोश हो जाओ और जान लो कि मैं खुदावंद हूं. मैं कौमों के दरमियान सर बुलंद होऊंगा और मैं सारी जमीन पर सर बुलंद होऊंगा. ये खुदा फरमाता है जी. और अल्टीमेटली आखिर में क्या कहता है? पूरी कौम क्या कहती है? आइए सारे मिलकर इस आयत को रिपीट करेंगे. लश्करों का खुदावंद हमारे साथ है. याकूब का खुदा हमारी क्या है? पनाह है. मेरे जीजो, आज के सेकंड रेफरेंस में खुदावंद यीशु मसीह ने गिला किया था यहूदियों से. उन्हें पता क्या कहा था? मेरी भेड़ें मेरी क्या सुनती हैं? आवाज सुनती हैं. कहता तुम इसलिए नहीं सुनते, बिलीव नहीं करते क्योंकि तुम मेरी भेड़ें नहीं हो. यही सवाल आज हमसे है. दो लोग जो वर्चुअली देख रहे हैं, रिकॉर्डिंग सुनेंगे. whom you are listening? who is shaping your faith? who is shaping your trust? आप किस पर भरोसा रखते हैं? और अब शाकी ने सवाल किया तो किस पर एतमाद किए बैठा है? तो हमारा जवाब क्या है? लश्करों के खुदा पर हमारा क्या है? एतमाद है, भरोसा है. बिकॉज वी आर द शीप ऑफ हिज